बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मन काम रमज़ान ईमानुन व इहतिसाबन गुफिर लहू मा तक़द्दमा मिन ज़ंबी। जामिया तिरमिज़ी शरीफ से आपकी खिदमत में मैंने एक अहदीस पाक पेश की है। हुज़ूर अकरम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने माह रमज़ान मुबारक की रातों में क़ियाम किया और अपना एहतिसाब किया, खालिक़ कायनात उसकी जिंदगी के गुनाह इस तरह माफ फरमा देता है कि जिस तरह आज ही उसकी माँ ने उसको जन्म दिया होता है। तो आज का मौजू है नमाज तरावी। तरावी तरबिया की जमा है, जिसका माना है कि 4 रकात के बाद कुछ देर के लिए आराम करना। इसको तरवीहिया कहते हैं। और तरावी जो है वो सुन्नत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि इब्तिदाए ज़माने नबुव्वत में जब रोज़े फर्ज हुए, महबूब अलैहिस्सलाम ने कम व पेश 3 दिन तक नमाज तरावी की जमात कराई। बाज़ उलमा ने लिखा है कि पहले 3 दिन थे, बाज़ों ने लिखा है कि 25, 26, 27 दिन। नबी मुअज़्ज़म रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर तशरीफ न लाए और सहाबा कराम इंतजार करते रहे। रहमत आलम से जब मुलाकात हुई तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे खौफ था कि कहीं मेरी उम्मत पर नमाज तरावी जो है ये फर्ज ना हो जाए। तो नमाज तरावी जो है ये सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसकी इब्तिदा है। और हुजूर अकरम रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने 20 रकात नमाज तरावी अदा फरमाई। और इसी तरह आप खाना काबा में चले जाए, रोजा रसूल पे चले जाए, वहां भी 20 रकात नमाज तरावी जो है वो बाजमात लोग अदा फरमाते हैं। और सैयदना फारूक हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपके दौर में भी लोग बगैर जमात के पढ़ते रहे, लेकिन हजरत सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपके दौर में इस नमाज तरावी इसकी जमात का एहतमाम हुआ। हजरत इमाम आजम इमाम अबू हनीफा, हजरत इमाम शाफी, हजरत इमाम मालिक, हजरत सुफियान सौरी, हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक, ये दीगर बुजुर्गान दीन जो थे ये भी अपनी दौर में 20-20 रकात नमाज तरावी अदा करते रहे। हजरत शेखुल इस्लाम इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाहि अलैह, आपने अपने फतावा शरीफ के अंदर लिखा है कि हजरत अबी बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप लोगों को माह रमजान मुबारक में 20 रकात तरावी जो थे वो पढ़ाया करते थे। और यही महाजिरीन और अंसार की मौजूदगी में लोग 20-20 रकात नमाज तरावी पढ़ते रहे। तो आज भी हमें जरूरत है कि हम नमाज तरावी जो है ये पढ़ें और इनमें अल्लाह का कुरान सुने। जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स माह रमजान मुबारक में क़ियाम करता है और अपना एहतिसाब करता है, अल्लाह के हुजूर में अपने गुनाहों की माफी मांगता है और ये कहता है कि मालिक मुझ जैसा गुनाहगार कोई नहीं और तेरे जैसा बख्शनहार कोई नहीं, तो यकीनन रब्बे ज़ुल जलाल
اس نماز کی برکت سے اور قرآن کریم کی برکت سے رب ذوالجلال زندگی کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔ اور ایک حدیث رسول جو کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے راوی ہیں، آپ کہتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی فی رمضان 20 رکعتا سد الفطری زادی بہکی فی غیر جماعہ، کہ بے شک نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم آپ 20 رکعت ہی پڑھا کرتے تھے، لیکن بغیر جماعت کے آپ پڑھا کرتے تھے۔ اور حضرت امام مالک نے موطا شریف کے اندر بھی آپ نے حضرت زید ابن رومان سے روایت کیا ہے کہ وہ کہتے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم 20 رکعت نماز تراویح پڑھتے اور 3 فطر آپ ادا کیا کرتے تھے۔ اور اسی طرح امام اہل سنت الشاہ احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ، ایک مرتبہ ماہ رمضان مبارک آ گیا تو لوگوں نے کہا کہ حضور ہم نے تراویحیں پڑھنی ہے اور آپ کے پیچھے پڑھنی ہے۔ تو امام اہل سنت نے کہا کہ میں تو حافظ قرآن نہیں ہوں، میں کس طرح آپ کو تراویحیں پڑھا سکتا ہوں؟ تو لوگوں نے اصرار کیا، احمد رضا ہماری خواہش ہے کہ آپ ہمارے امام ہیں، امام اہل سنت ہیں، آپ کے پیچھے ہم نے اللہ کا قرآن سننا ہے اور قرآن پاک آپ نے پڑھنا ہے اور ہم نے سننا ہے۔ تو حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ، آپ کی یہ زندہ کرامت ہے کہ آپ نے 30 دنوں کے اندر پورا قرآن مجید جو تھا وہ اپنی امت کو حفظ سنا دیا تھا۔ گویا کہ ہر روز آپ ایک سپارہ یاد کرتے اور رات کو آپ تراویحوں میں اس سپارے کو آپ حفظ اور لوگوں کو تلاوت قرآن مجید سناتے، اور جس خوبصورت انداز سے آپ پڑھا کرتے تھے، آپ حافظ قرآن بھی تھے اور آپ قاری قرآن بھی تھے۔ آپ علم و نحو، صرف اور منطق کے، فلسفیات کے اور ریاضی کے بہت بڑے آپ ماہر تھے۔ تو حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ، آپ کی یہ زندہ کرامت ہے کہ آپ نے 30 دنوں کے اندر قرآن مجید کو حفظ کر دیا تھا۔ تو میرے بھائیوں، قرآن مجید پڑھنا سنت ہے اور سننا مصطفیٰ کی سنت ہے، سننا میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا۔ تو آج بھی ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی مساجد میں، اپنی خانقاہوں پر اور اپنے درباروں پر اور اپنے مدارس میں نماز تراویح کا جو اہتمام کریں وہ باجماعت کریں، اور تاکہ اللہ کا قرآن پڑھا جائے اور اس قرآن مجید کی تلاوت کی برکت سے پوری امت پر اللہ رب العزت اپنی رحمت اور اپنی مہربانی فرما دے۔ تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، جیسا کہ ماہ رمضان المبارک میں یہ مبارک عبادت ہے اور یہ مستحب اور نفلی عبادت ہے، اس سے آپ محروم نہ رہیں۔ اللہ رب العزت میری اور آپ کی حاضری قبول فرمائے اور اس ماہ رمضان المبارک کا احترام بھی اور نماز تراویح کی ہمیں پابندی عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ آپ سب ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے اس یوٹیوب چینل پیر اختر رسول قادری کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے، اور اگر یہ ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔